طلع البدر علينا طلع البدر علينا بسم الله الرحمن الرحيم فقد قال الله تعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد وأما بنعمة ربك فحدث صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الأمين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين اللهم نور قلوبنا بالقرآن وزين أخلاقنا بالقرآن وأدخلنا الجنة بالقرآن ونجنا من النار بالقرآن إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا وشفينا وحبيبنا ونبينا ومولانا معدن الجود والكرم منبع للعلم والحلم والحكم وبارك وسلم صلوا عليه صلاته وسلاما عليك يا سيدي يا حبيبي يا رسول الله صلى الله تعالى عليك وسلم بڑے لطیف ہیں نازک سے گھر میں رہتے ہیں میرے حضور میری چشم تر میں رہتے ہیں ہمارے دل میں ہمارے جگر میں رہتے ہیں ہمارے دل میں ہمارے جگر میں رہتے ہیں انہی کے گھر ہیں یہ وہ اپنے گھر میں رہتے ہیں یہ واقعہ ہے لباس بشر بھی دھوکا ہے یہ واقعہ ہے لباس بشر بھی دھوکا ہے یہ معجزہ ہے لباس بشر میں رہتے ہیں یقین والے کہاں سے چلے کہاں پہنچے یقین والے کہاں سے چلے کہاں پہنچے جو اہل شک ہیں اگر میں مگر میں رہتے ہیں خدا کے نور کو اپنی طرح سمجھتے ہیں خدا کے نور کو اپنی طرح سمجھتے ہیں یہ کون لوگ ہیں کس کے اثر میں رہتے ہیں معزز حاضرین و سامعین خلاق دو عالم کا صد ہزار فضل و کرم ہے کہ جس نے ذرۂ ناچیز کو شرف انسانیت سے مشرف فرمایا اور دو جہان لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ سے سرفراز فرمایا آج کے اس نشست کا عنوان حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی میلاد پاک ہے میلاد عام طور پر یہ سوال کیا جاتا ہے کہ میلاد النبی یہ میلاد النبی ہے کیا اور جو اہل ایمان عالم اسلام ہیں بڑے ہی شان و شوکت کے ساتھ عزت و احترام کے ساتھ باعث تخلیق کائنات وجہ تخلیق کائنات تاجدار عرب و عجم فخر موجودات
رحمت للعالمین، محسن انسانیت، بے کسوں کے کس، بے بسوں کے بس، بے سہاروں کے سہارا، بے چاروں کے چارہ، حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ولادت پاک ساری دنیا میں، سارے عالم اسلام میں اور دنیا کے ہر گوشے میں، ہر خطے میں، ہر حصے میں، ہر ملک میں غلامان مصطفیٰ، عاشقان مصطفیٰ، اللہ اس کے رسول سے محبت کرنے والے اہل ایمان، میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے ولادت کے یوم کو مناتے ہیں، اسے یوم المیلاد بھی کہا جاتا میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم، میلاد کہتے ہیں ولادت کو۔ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ایک خلقت ہے اور ایک ولادت ہے اور ایک قرن آپ کی بعثت کا، نبوت و رسالت کے ملنے کا زمانہ ہے۔ میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی خلقت کے زمانے کو آپ نے گزشتہ نششت میں سماعت فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کس طرح آپ کو اس دنیا میں جلوہ گر فرمایا، اپنی نور سے کس طرح تخلیق فرمائی، اور کس طرح میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ میں پہلی خلقت ہوں، اللہ نے سب سے پہلے میرے نور کو بنایا۔ تو یہ خلقت کے معاملات تھے جسے آپ نے گزشتہ نششت میں واقعات، روایات، قرآن و حدیث اور محدثین و مفسرین کے اقوال کی روشنی میں آپ نے سماعت فرمایا۔ آج میں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی میلاد کے تعلق سے آپ کو چند اہم باتیں یہ کہتے ہیں کہ ایک ہوتا ہے عید، عید میلاد، عید میلاد النبی، آپ نے سنا ہوگا عید میلاد النبی۔ اب اس پہ اعتراض ہوتا ہے کہ یہ میلاد النبی تو ہے کہ 12 ربیع الاول کو صبح صادق کے بس وقت اس خاکدان گیتی پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے رحمت للعالمین تاجدار کائنات فخر موجودات علیہ الصلوۃ والسلام آپ کی ولادت۔ تو ولادت جس دین حضور کی ولادت ہوئی، اس دنیا میں آپ تشریف لائے، وہ میلاد کا دن کہلاتا ہے، آپ کی ولادت کا دن کہلاتا ہے۔ اب سوال ہے کہ اسے عید کا دن کیوں کہا جاتا ہے، عید میلاد النبی کیوں کہا جاتا ہے، صرف ولادت کا دن یہ کافی نہیں ہے اور پھر عید میلاد النبی مناتے؟ تو عید تو صرف اسلام نے دو عیدیں دی ہیں، یہ تیسری عید آپ نے کہاں بنا لی؟ میں پہلے ان کے سوال کو اور پختہ کر دے رہا ہوں تاکہ جواب میں آپ کو مزید آسانی ہو جائے اور آپ کے بات سمجھنے میں سہولت ہو۔ یہ تیسری عید آپ نے کہاں سے لائی؟ اب سوال یہ ہوتا ہے کہ یہ تیسری عید آپ نے کہاں سے لائی؟ ایک تو عید الفطر ہے جسے ہم عید شرعی کہتے ہیں، پہلی عید عید الفطر کہلاتی ہے، دوسری عید جو اس کے بعد آتی ہے عید الاضحیٰ، قربانی، عید الاضحیٰ کی عید ہوتی ہیں۔ یہ دو عیدیں ہیں، یہ تیسری عید کہاں سے آ گئی؟ تو اہل ایمان
کا پہلا جواب یہ ہے کہ یہ عید عید فرحت ہے، یہ عید عید مسرت ہے، یہ عید عید شادمانی ہے، اس لیے کہ اگر مصطفیٰ جان رحمت کی ولادت نہ ہوتی تو ہمیں نہ عید الفطر ملتی نہ عید الاضحیٰ ملتی۔ عید الفطر بھی جو ہمیں عید شرعی نصیب ہوئی ہے، ہم عید الفطر مناتے ہیں۔ عید الفطر کیوں مناتے ہیں اور کن کے صدقے میں، کن کی نسبت سے ہمیں عید الفطر ملا ہے، یہ میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی میلاد کے نسبت سے ہمیں عید الفطر ملا ہے، میلاد مصطفیٰ کی نسبت سے، میلاد پاک کے وسیلے سے ہمیں عید الفطر ملی، عید الاضحیٰ ملی، اس لیے ہم اس دین کو عید کا دین کہتے ہیں۔ دوسری بات یہ ہے کہ صحیح ستہ کی آپ حدیث، صحیح حدیث آپ کو میں بتا رہا ہوں کہ میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، آج آپ جمعہ کے دن میں موجود ہیں، جمعہ کی نماز پڑھنے کے لیے آئے۔ یہ جمعہ کا دن کیا ہے؟ جمعہ کا دن، جمعہ کے دن کو عید المومنین کہا جاتا ہے، ہی نہیں ہے؟ جمعہ کا دن عید المومنین ہے، یوم الجمعہ عیدن للمسلمین، حدیث پاک کے الفاظ ہیں۔ میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا جمعہ کا دن مسلمانوں کے لیے عید کا دن ہے، مسلمانوں کے لیے جمعہ کا دن، یوم الجمعہ افضل من ایامکم، جمعہ کا دن تمام دنوں کا سردار ہے۔ جمعہ کے دن کو عید کا دن کیوں کہتے ہیں؟ جمعہ کے دن کو عید کا دن اس لیے کہتے ہیں کہ جمعہ کے دن میں اللہ تبارک و تعالی نے حضرت آدم کی تخلیق فرمائی، خلق فیہ آدم۔ میرے آقا نے فرمایا کہ اے لوگوں سنو، اہل ایمان سے خطاب فرماتے ہوئے آپ نے ارشاد فرمایا کہ جمعہ کا دن تمہارے لیے عید کا دن ہے، جمعہ کا دن مسلمانوں کے لیے عید کا دن ہے، جمعہ کا دن تمام دنوں کا سردار ہے، اور جمعہ کا دن عید کا دن اس لیے ہے کہ اس دین کو، اس دین میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو پیدا فرمایا۔ تو جو دین، اب جب جمعہ کا دین، عید کا دن آپ نے میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی فرمان کی روشنی میں جمعہ کے دین کو عید کا دن مان لیا، تو پتا چلا کہ صرف عید الفطر ہی عید کا دن نہیں ہوتا، صرف عید الاضحیٰ ہی عید کا دن نہیں ہے، بلکہ عید الفطر اور عید الاضحیٰ کے علاوہ بھی میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا ہے کہ ہفتے میں جو دین ایک آتا ہے جمعہ کا دن ہے، اور یہ دین مسلمانوں کے لیے، اہل ایمان کے لیے عید کا دن ہوتا ہے، اہل ایمان کے لیے یہ دن عید کا دن ہوتا ہے۔ اچھا، اسی دن میں آدم علیہ السلام پیدا ہوئے، اس دن میں فیہ خلق آدم، میرے آقا نے فرمایا، اب سوال کیا گیا یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، یہ جمعہ کا دن عید کا دن کیوں ہے؟ ہم جمعہ کے دن کو عید کا دن کیوں مانیں؟ تو میرے آقا نے فرمایا کہ جمعہ کا دن عید کا دن اس لیے ہے کہ اس دین میں اللہ نے حضرت آدم کی تخلیق فرمائی، حضرت آدم کے میلاد کا دن ہے، حضرت آدم کے میلاد کا دن ہے، اس دین میں حضرت آدم علیہ السلام کی میلاد ہوئی۔ تو آپ سے میں پوچھتا ہوں، جو دین حضرت آدم علیہ السلام کی میلاد کا دن ہو، خلقت کا دن ہو، ولادت کا دن ہو، وہ دین عید کا دن ہو، اور جس دین، جس کے صدقے میں، جس کے صدقے میں ہمیں جمعہ ملا، جس کے صدقے میں ہمیں رمضان ملا، جس کے صدقے میں ہمیں قرآن ملا، جس کے صدقے میں ہمیں کائنات ملی، اور جن کے صدقے میں یہ ساری کائنات کا ذرہ ذرہ ملا، اور جن کے صدقے میں ہمیں عید الفطر بھی ملا، عید الاضحیٰ بھی ملا، وہ دین عید کا دن بھلا کیوں نہ ہو؟ وہ دین عید کا دین کیوں نہ ہو؟ حضرت آدم کی ولادت کا دن، خلقت کا دن، میلاد کا دن، عید کا دن ہو سکتا ہے؟
تو میرے آقا کا دن عید کا دن کیوں نہیں ہو سکتا؟ میرے آقا تو وجہ تخلیق کائنات ہے، وجہ تخلیق کائنات ہے۔ اب دوسرا سوال یہاں یہ کیا جاتا ہے کہ جمعہ کے دن میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ربیع الاول میں آپ کی ولادت ہوئی اور ربیع الاول میں آپ کا وصال بھی ہوا، تو وصال کے دن کو عید کا دن کیوں کہیں؟ یہ تو ولادت کا دن ہے، بات سمجھ میں آتی ہے کہ ولادت کا دن ہے، اس دن عید منانا چاہیے۔ وجہ تخلیق کائنات کی آمد آمد ہے، میرے آقا کی آمد ہے، اس دن اللہ تبارک و تعالیٰ نے میرے آقا کو وصال بھی عطا فرمایا۔ تو اس سوال کا دوسرا جواب میں حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کے اس دن یوم الجمعہ سے دینا چاہتا ہوں کہ حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں کہ حضرت آدم علیہ السلام کی تخلیق بھی، آپ کی میلاد بھی جمعہ کے دن ہوئی اور آپ کا وصال بھی جمعہ کے دن ہوا۔ آپ کی میلاد، حضرت آدم علیہ السلام کی آمد، ولادت، میلاد بھی جمعہ کا دن ہے اور حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کا وصال بھی، اس دنیا سے جانا بھی جمعہ کا دن ہے۔ یہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو کیا نہیں معلوم تھا کہ آدم علیہ الصلوۃ والسلام جمعہ کے دن آپ کی خلقت بھی ہوئی، میلاد بھی ہوا اور جمعہ کے دن ہی آپ کا وصال ہوا، اور وصال ہونے کے باوجود میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا یوم الجمعۃ عید للمسلمین، جمعہ کا دن مسلمانوں کے لیے عید کا دن ہے، جمعہ کا دن عید کا دن ہے۔ ارے جب جمعہ کا دن وصال آدم کی وجہ سے عید کا دن ہو سکتا ہے تو میرے آقا کا دن عید کا دن کیوں نہیں ہو سکتا؟ اب مگر سوال یہ ہے کہ یہ دن وصال مصطفیٰ کا دن ہے، ولادت کے ساتھ وصال کا بھی دن ہے، تو ان کی کتاب مولانا اشرف ولی تھانوی نے اپنی کتاب نشر الطب میں اور آب حیات میں مختلف تحقیقات کے ساتھ یہ لکھا ہے کہ 12 ربیع الاول کو میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا دن وصال کا دن ہو ہی نہیں سکتا، یہ محال ہے، محال ہے، ہو ہی نہیں سکتا۔ کہتے ہیں پہلے زمانے میں لوگ بولتے تھے یہ دن 12 وفات کا دن ہے، 12 وفات ہے، ربیع الاول شریف میں وفات ہوئی، 12 تاریخ کو وفات ہوئی۔ اگر وفات مان بھی لیا جائے، اگر وفات میرے آقا کا 12 ربیع الاول کو مان بھی لی جائے تو وفات ہونے سے اس دن کی اہمیت ختم نہیں ہو جاتی، اس لیے کہ میرے آقا نے فرمایا، حدیث شریف سنیے، میرے آقا فرماتے ہیں حیاتی خیر لکم و موتی خیر لکم، میرا میلاد بھی، میری حیات بھی تمہارے لیے خیر ہے اور میرا اس دنیا سے جس دن میں گیا ہوں اس دن کا میرا جانا بھی تمہارے لیے خیر ہے۔ میرا دین، میں جس دین میں آیا، حیاتی خیرکم، میری حیات بھی تمہارے لیے خیر ہے، خیر کا دن ہے، اچھائی کا دن ہے، میلاد کا دن ہے، میری حیات بھی تمہارے لیے خیر ہے اور میرا اس دنیا سے رخصت ہونا بھی تمہارے لیے خیر ہے۔ حیات تو خیر، بات سمجھ میں آتی ہے کہ میرے آقا آئے تو کائنات بنی، میرے آقا آئے تو کائنات کا سرہ سرہ بنا، میرے آقا آئے تو کائنات کے قطرے قطرے کی تخلیق ہوئی، مگر میرے آقا آپ اس دنیا سے رخصت ہوئے تو وہ خیر کا دن کیسے ہو سکتا ہے؟ تو میرے آقا خود فرماتے ہیں اگر میں اس دنیا سے رخصت نہیں ہوتا تو کل میدان محشر میں تمہاری شفاعت کون کرتا؟ میدان محشر میں تمہاری شفاعت کون کرتا؟ اس لیے اب سوال یہ ہے کہ میرے آقا اس دنیا سے رخصت ہوئے، اس لیے اس دنیا سے جب گئے ہیں تو میرے آقا کل میدان محشر میں ہماری شفاعت کی ضمانت دے کر گئے۔ آئے میرے آقا اس دنیا میں، حضرت آمنہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا فرماتی ہے، حضرت آمنہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا فرماتی ہے کہ آپ جب اس دنیا میں آئے، تشریف لائے تو مجھ سے ایک ایسا نور نکلا
جس سے مشرق اور مغرب روشن ہو گیا۔ شرق سے لے کر غرب تک، مشرق سے مغرب تک، کائنات کا ہر حصہ، کائنات کے ہر خطے کو، کائنات کے ہر حصے کو ولادت مصطفیٰ کے بہار میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے روشن و منور فرما دیا ہے، روشن فرما دیا ہے۔ اللہ نے جشن منائی، رب تبارک و تعالیٰ نے میلاد مصطفیٰ پر اہتمام فرمایا ہے، فرشتوں کو بھیج دیا ہے، جاؤ 70,000 فرشتے جاؤ، جنت کے دروازے کھول دیے گئے، دوزخ کا دروازہ بند کر دیا گیا، حور و غلمان کو سجا دیے گئے، سارا آسمان خمخموں سے، برق سے سجاوٹ کر دیا گیا، اور سارے زمین کو سرسبز و شاداب فرما دیا پروردگار عالم نے۔ بتاؤ یہ میلاد مصطفیٰ کا اہتمام اللہ تبارک و تعالیٰ نے کیا ہی نہیں کیا؟ روایت میں آتا ہے میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں کہ جب میری ولادت ہوئی، جس سن میں، جس قرن میں، جس سال، جس دین سے میں میری ولادت ہوئی، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس سال میں کوئی بچیاں پیدا نہ کی، وہ پورا سال، پوری دنیا میں پورا سال اللہ تبارک و تعالیٰ نے اولاد نرینہ ہی پیدا فرمایا، اولاد نرینہ ہی پیدا فرمایا۔ کیوں؟ اس لیے کہ زمانے جاہلیت میں ہوتا یہ تھا کہ جب بچیاں پیدا ہوتی تھی تو انہیں زندہ درگور کر دیا جاتا تھا، زندہ دفن کر دیا جاتا تھا، زندہ انہیں مار دیا جاتا تھا، انہیں ان کے گلے کو دبا دیا جاتا تھا۔ لیکن خدا کی قسم، اللہ تبارک و تعالیٰ نے میلاد مصطفیٰ کے صدقے میں، ولادت مصطفیٰ کے استقبال میں کس قدر اہتمام فرمایا کہ پروردگار عالم نے اس سال میں بچیوں کو بھیجا ہی نہیں، تاکہ میرا مصطفیٰ اس دنیا میں آ رہا ہے اور انہیں رحمت للعالمین بنا کر اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس خاکدان گیتی پر جلوہ افروز فرمایا۔ لہذا رب نے اس اہتمام کے لیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا حبیب آ رہا ہے، لہذا اللہ تبارک و تعالیٰ نے پوری دنیا میں اولاد نرینہ فرما کر، بھیج کر اولاد نرینہ پیدا فرما کر اس کا خوب سے خوب تر اہتمام فرما دیا۔ اور تو اور جب میرے آقا آئے تو ہر طرف قحط تھا، لوگ بدحالی میں تھے، قحط سالی میں تھے، پریشان تھے، اضطراب کی کیفیت میں تھے، ایک قبیلہ دوسرے قبیلے کا دشمن بنا ہوا تھا، آتش فشاں پہاڑ کی طرح لوگ ایک دوسروں پر ٹوٹ پڑتے تھے، ایک قبیلے دوسرے قبیلے کے دشمن بنے ہوئے تھے۔ لیکن خدا کی قسم میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام تشریف لائے تو ولادت مصطفیٰ کے صدقے میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے سارے قبیلے کو ایک فرما دیا۔ آتش کدا فارس کا آتش کدا، جو زمانے دراز سے جس کے آگ سلگ رہے تھے وہ بجھ گیا۔ روایتوں میں آتا ہے حضرت عبد المطلب رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ وہ کعبے کے پاس تھے، خانہ کعبہ کے پاس تھے، اور جس دن میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی ولادت ہونے والی تھی، آپ فرماتے ہیں میں نے دیکھا اپنی نظر سے، اپنی نگاہ سے، سر کی آنکھوں سے دیکھا کہ کعبہ جھوم رہا ہے، کعبہ سجدہ کر رہا ہے، کعبہ جھوم رہا ہے۔ لوگ کہتے ہیں کعبہ کیسے جھوم سکتا ہے؟ مختلف روایتوں میں ہے کہ کعبہ اولیاء کے استقبال میں بھی جاتا ہے، نبیوں کے استقبال میں گیا ہے، یہ کعبہ کیسے جھوم سکتا ہے؟ کعبہ تو پتھر کا بنا ہوا ہے۔ خدا کی قسم کعبہ ایسے ہی جھومتا ہے جیسے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام سے جب کفار و مشرکین نے سوال کیا تھا اور بیت المقدس اور بیت المسجد اقصی کے بارے میں پوچھا تھا، تو میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے سامنے لا کر خانہ کعبہ، لا کر بیت المقدس کو سامنے رکھ دیا تھا۔ میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے سامنے مسجد اقصی تھا، سامنے لا کر رکھ دیا گیا۔ مسجد اقصی کو دیکھتے، مسجد اقصی کہاں؟ میرے آقا کہاں؟ کفار مکے میں سوال کر رہے ہیں اور مسجد اقصی کو سامنے لا کر رکھ دیا گیا۔ جب مسجد اقصی آ سکتا ہے تو ولادت مصطفیٰ پہ کعبہ جھوم بھی سکتا ہے۔
ولادت مصطفیٰ پہ کعبہ جھوم بھی سکتا ہے جب مسجد اقصیٰ اپنی جگہ سے سامنے آ سکتا ہے. یہ تو حضور کی شان ہے, حضور کا معجزہ ہے کہ آپ کے آتے ہی ساری زمین ہریالی میں تبدیل ہو گئی, اور ساری زمین, سارا آسمان, سارے آسمان کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے خمخمے سے, ستاروں سے سجا کر زمین کے قریب فرما دیا. حضرت عثمان بن عاص کی والدہ فاطمہ بنت عبداللہ ثقیفہ وہ فرماتی ہیں کہ جس دن میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی ولادت ہونے والی تھی, آپ جس دن اس دنیا میں آئے تو آپ کی آمد کے ساتھ میں نے دیکھا, میں خانہ کعبہ کے پاس تھی. وہ فرماتی ہے میں خانہ کعبہ کے پاس تھی, مجھے ایسا محسوس ہوتا تھا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے آسمان کے ستاروں کو زمین کے قریب فرما دیا ہے کمکمے بنا کر, اور وہ آسمان کے ستارے, میں ایسا محسوس کرتی تھی کہ وہ آسمان کے ستارے کہیں ہمارے سروں پر نہ گر پڑے. اللہ نے اس قدر اہتمام فرمایا, وہ رب ہے. میرے آقا فرماتے آپ کے والدہ ماجدہ حضرت آمنہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں کہ جب حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی ولادت ہوئی, جب ولادت ہوئی تو اللہ نے میری نظر کے سامنے سے حجابات اٹھا دیے, نگاہیں روشن ہو گئی, پردے ہٹ گئے, اور ہم نے دیکھا کہ ایک جھنڈا مشرق میں لہرایا گیا, دوسرا جھنڈا کعبۃ اللہ کے چھت پر لہرایا گیا, اور ایک جھنڈا مغرب میں لہرا رہا ہے. لوگ کہتے ہیں یہ جھنڈے کیوں لگاتے ہو, یہ جھنڈے کیوں لگاتے ہو؟ ارے میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے استقبال میں خوش ہو کر اگر غلامان مصطفیٰ جھنڈا لگائیں تو آپ کو تکلیف ہوتی ہے؟ رب سے پوچھو کہ اللہ رب العزت نے میلاد مصطفیٰ پر جھنڈے کیوں لگوائے, جھنڈے کیوں لگوائے؟ ایک جھنڈا آپ کی والدہ فرماتی ہیں ایک جھنڈا مشرق میں لگا ہوا تھا, دوسرا جھنڈا مغرب میں لگا ہوا تھا, اور تیسرے جھنڈے کو کعبۃ اللہ کے چھت پر لہرا رہا تھا, کعبہ کے چھت پر جھنڈا لہرا رہا تھا. آپ لگاتے ہو کمکمے, آپ لگاتے ہو کمکمے تو آپ کے کمکمے لگانے پر اعتراض ہوتا ہے. آپ اپنے بساط کے مطابق کمکمے لگاتے ہو, گھر کو سجاتے ہو, گلیوں کو سجاتے ہو, لیکن آپ کا یہ عمل, اللہ کی عزت کی قسم, آپ کا یہ عمل رائگا جانے والا نہیں ہے. اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی سنت یہ ہے کہ جب مصطفیٰ کی ولادت ہوئی, میلاد ہوا, تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنی بساط کے مطابق آسمان کے ستاروں کو زمین کے قریب فرما دیا, زمین کے قریب کمکمے بنا کر فرما دیا. حضرت آمنہ سیدہ فرماتی ہیں کہ جب مصطفیٰ جانِ رحمت آئے تو مجھ سے ایک ایسا نور نکلا جس سے شام اور بصرہ کی عمارتیں ہماری نگاہوں نے دیکھ لیا. تو آپ اندازہ لگائیں مصطفیٰ جانِ رحمت کہ نور کے نکلنے کے بارے میں آپ کی والدہ ماجدہ فرماتی ہیں کہ جب ولادت ہوئی تو اس نور کی چمک کا یہ عالم تھا, اور میری آنکھیں ایسی روشن ہوئی کہ ہم نے شام میں اور بصرہ میں اور ان کے گلی میں, گلیوں میں چلنے والے اونٹنوں کے گردنوں کو ہم نے دیکھ لیا, اونٹنیوں کے گردنوں کو ہم نے مشاہدہ کر لیا. اس نور کی چمک کا یہ عالم ہے. تو آپ لگاؤ, آپ اندازہ لگاؤ کہ جب ولادت مصطفیٰ کی نسبت سے نگاہ حضرت آمنہ رضی اللہ تعالی عنہا کا یہ عالم ہے, تو آپ اندازہ لگاؤ کہ نگاہ مصطفیٰ کا پھر عالم کیا ہوگا, تاجدار کائنات کی نگاہ کا عالم کیا ہوگا. برادران ملت اسلامیہ, میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام جب اس دنیا میں تشریف لائے تو حضرت آمنہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں کہ آپ سجدے میں تھے, حالت سجدے میں. روح زمین کا کوئی بچہ ایسا بتا دو. لوگ ہم سری کا دعویٰ کرتے ہیں, کیا تمہاری پیدائش پر بھی تمہارے اندر سے نور نکلا تھا؟ بتاؤ ہم سری کے دعویٰ کرنے والوں, تم نے نبی کو کھاتے دیکھا, پیتے دیکھا, اٹھتے دیکھا, لباس بشریت میں دیکھا, لیکن نبی کے اس کیفیت کو تم نے نہیں دیکھا. حضرت آمنہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہے کہ میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام, میرے نبی آئے, میرے نبی آئے تو آپ حالت سجدے میں ہیں, سجدے کی حالت میں ہیں, اور کان لگا کر سننے والوں نے سنا
تو آپ کی آواز یہ آ رہی تھی، اللہ اکبر کبیرہ والحمد للہ کثیرہ سبحان اللہ بکرتوں واصیلہ، یہ آواز آ رہی تھی. اور ایک حدیث کی ایک روایت میں ہے کہ میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام حالت سجدے میں ہیں اور فرمایا لا الہ الا اللہ انی رسول اللہ، نہیں یہ کوئی عبادت کے لائق سوائے اللہ کے، اور میں اللہ کا رسول بن کر آیا ہوں. لا الہ الا اللہ انی رسول اللہ. ایک اور آواز آئی، سننے والوں نے سنا، روایتوں میں ہے میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں حضرت آمنہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا فرماتی ہے کہ آپ نے فرمایا رب حبلی امتی، رب حبلی امتی، اے رب میری امت کو بچا، اے رب میری امت کو بچا. اسی لیے امام اہل سنت نے فرمایا اللہ کا جہنم اب بھی نہ سرد ہوگا کہ رو رو کے مصطفیٰ نے دریا بہا دیے ہیں. میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام آئے سجدے میں، اور آنے کے ساتھ آپ اپنی نبوت کا اظہار فرما رہے ہیں، رب کی توحید بیان فرما رہے ہیں، اور رب کی اپنی رسالت کا اظہار فرما رہے ہیں، اور ساتھ ہی ساتھ آپ یہ فرما رہے ہیں اے میری امت، اے پروردگار میری امت کو بچا لے، اے مولا میرے مولا میری پروردگار میرے مولا میری امت کو بچا لے. رب حبلی امتی، رب حبلی امتی. خدا کی قسم روایتوں میں آتا ہے اللہ تبارک بتعالیٰ کی بارگاہ میں جب میرے آقا نے فرمایا رب حبلی امتی، اے رب میری امت کو بچا، میری امت کو بچا، تو اللہ تبارک بتعالیٰ کی طرف سے آواز آئی اشہدو یا ملائکتی ان حبیبی لا ینسا امته عند الولادتی فکیف ینساها یوم القیامتی. میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے یہ ندا آئی اے ملائکہ گواہ ہو جاؤ، اے ملائکہ گواہ ہو جاؤ، جب ولادت کے وقت میرے حبیب نے اپنی امت کو فراموش نہیں کیا ہے تو کل میدان محشر میں اپنی امت کو کیسے فراموش کر دے گا، کس طرح فراموش کر دے گا. تو برادر میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا میلاد منانا چاہیے، اور میلاد آپ اپنی شایان شان مناؤ جس قدر ہو سکتا ہے. نبی کے آمد پر، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی آمد پر آپ جشن مناؤ، خوشی مناؤ. ارے میلاد مصطفیٰ کا معاملہ تو یہ ہے کہ صحیح بخاری کی حدیث پاک ہے جب میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام اس دنیا میں جلوہ افروز ہوئے تو اسلام کا سب سے بڑا دشمن آپ کا چچا ابو لہب، بڑی معروف حدیث میلاد مصطفیٰ کی مناسبت سے آپ نے بارہا سنا ہوگا، میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی ولادت ہوتی ہے، ولادت کا وقت ہے، آپ کے چچا ابو لہب نے کہا اپنی باندی سویبہ سے، سویبہ جا میرے بھاؤج عبداللہ، میرے بھائی عبداللہ کے گھر لڑکا پیدا ہونے والا ہے، جاؤ اور ان کی خدمت کرو. یہ بھیجنے والا کون ہے بتاؤ، بھیجنے والا کون؟ صحیح بخاری کی حدیث اور قرآن نے، جن کی ہلاکت پر قرآن کی سورہ نازل ہوئی، تبت یدا ابی لہب، ان کی ہلاکت پر قرآن کی آیت نازل ہو رہی ہے. لیکن بھائی کہ یہاں بچہ پیدا ہونے والا ہے، اپنی باندی صوبے سے کہا جاؤ میرے بھائی کی یہاں بچہ پیدا ہونے والا ہے، جا کر خدمت کرو. تھوڑی دیر بعد صوبہ نے آ کر بشارت دی، آقا ابو لہب کو بشارت دی، آقا تمہارے بھائی عبداللہ کے گھر لڑکا پیدا ہوا ہے، تمہیں بھتیجا پیدا ہوا ہے، تمہارے بھائی عبداللہ کے یہاں لڑکا پیدا ہوا ہے. حدیث پاک میں ہے کہ ابو لہب نے اپنی دو انگلیوں کے اشارے سے صوبہ کو آزاد کر دیا، جا تو میرے بھائی کے گھر لڑکا پیدا ہوا ہے، اس کی بشارت کے سلے میں یہ دو انگلیوں کے اشارے سے انہیں آزاد کر دیا صوبہ کو. حدیث پاک میں ہے کہ جب وہ مر گیا تو ایک روایت ہے خاندان والوں نے کسی نے خواب میں دیکھا، اور ایک روایت میں ہے کہ آپ کے چچا حضرت عباس نے انہیں خواب میں دیکھا اور پوچھا اے ابو لہب بتا تیرا کیا حال ہے، تو مرنے کے بعد کس کیفیت میں ہے؟ تو کہا گیا کہ میں سخت
بتایا ابو لہب نے کہ میرے بھائی میں سخت عذاب میں ہوں، مجھے یہاں آنے کے بعد راحت نہیں ملی، میں دوزخ میں ہوں، جل رہا ہوں، سخت عذاب میں ہوں، لیکن اس دن مجھے راحت ملتی ہے جس دن میں اپنی دو انگلیوں کے اشارے سے اپنے بھائی، اپنے بھتیجے محمد کی آمد کے سلے میں میں نے اپنی باندی صبیبہ کو ان دو انگلیوں کے اشارے سے آزاد کر دیا تھا، تو ان دو انگلیوں سے ہمیں پانی کا، ان دو انگلیوں سے پانی کا چشمہ نکلتا ہے اور میں اسے چوستا ہوں تو میرا قلب سکون پاتا ہے، عذاب میں تخفیف ہو جاتی ہے۔ اب آپ بتاؤ، کافر ہے نا، کافر ہے، انہیں یہ بھی آزاد کرنے، صبیبہ کو آزاد کرتے وقت انہیں یہ بھی نہیں معلوم تھا کہ اس دنیا میں پیدا ہونے والا، یہ جو پیدا ہوا ہے، جن کی میلاد ہو رہی ہے، جو ولادت جن کی ہوئی ہے، یہ اللہ کا نبی ہے، رسول ہے، نہیں معلوم، صرف اپنے بچے، اپنے بھتیجے کی، اپنے بھتیجے کی آمد کی خوشی میں ابو لہب نے باندی کو آزاد کیا۔ جب باندی کو آزاد کیا تو وہ کہتا ہے سخت عذاب میں ہوں، مگر جس دین بروز پیر، جس دین میں نے اپنے دو انگلیوں کے اشارے سے اپنی باندی صبیبہ کو آزاد کیا تھا، میرے ان دو انگلیوں سے پانی کا چشمہ نکلتا ہے، میں اسے چوستا ہوں تو مجھے قلبی سکون ملتا، میرے قلب کو تسکین ملتا ہے اور عذاب میں تخفیف ہوتی ہے۔ یہ کہتے ہیں، اعتراض میں کہتے ہیں، ٹھیک ہے، کافر کو میلاد نبی کی ولادت کے صدقے میں خوشی ہوئی تو انہیں اللہ نے راحت عطا فرما دی، ابو لہب کو راحت عطا فرما دی، لیکن یہ واقعہ تو خواب کا واقعہ ہے۔ کہتے ہیں یہ واقعہ تو خواب کا واقعہ ہے، ارے نادانوں، ابھی بھی تمہیں دلیل چاہیے، ابھی بھی تمہیں میلاد مصطفیٰ پر دلیل چاہیے، تمہارے لیے اتنا کافی نہیں ہے، میں تمہیں دلیل دیتا ہوں، میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی میلاد جو انہوں نے منائی، ارے یہ روایت کرنے والے حضرت عباس ہیں، خواب کا واقعہ ہوں گا، یہ خواب کا واقعہ ضرور ہے، لیکن اعلان نبوت کے بعد حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مصطفیٰ جان رحمت کے سامنے اس واقعے کو بیان فرمایا، حضرت عباس صحابی رسول بیان فرماتے۔ اب رہا سوال کہ کیا حضور نے بھی میلاد منایا ہے؟ تو میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی میلاد سنو، آپ نے اپنے زبان رسالت سے فرمایا، میں ابراہیم کی دعا ہوں، میرے باپ ابراہیم کی دعا ہوں، صحابہ کا مجمع ہے، صحابہ کرام کا اجتماع ہے، ہزاروں کا ہجوم ہے، اور صحابہ کے اجتماع میں میرے آقا سے سوال کیا گیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ اپنی ولادت کے تعلق سے ہمیں کچھ بتائیں، تو میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، میں حضرت ابراہیم کی دعا ہوں، عیسیٰ ابن مریم کی بشارت ہوں، اور میری والدہ نے میری ولادت کے وقت دیکھا کہ مجھ سے ایک ایسا نور نکلا جس سے مشرق و مغرب روشن ہو گیا۔ یہ میرے آقا بیان فرما رہے۔ حضرت قتادہ کہتے ہیں، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ نے اس دن پیر کے دن آپ روزوں کا، روزہ رکھنے کا اہتمام کیوں فرماتے ہیں؟ تو میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، چونکہ یہ میری میلاد کا دن ہے، میری ولادت کا دن ہے، اس لیے میں پیر کے دن روزہ رکھا کرتا ہوں، یہ میری بعثت کا دن ہے، یہ میرے میلاد کا دن ہے، اور اسی دن مجھ پر قرآن نازل ہوا ہے، اس لیے میں روزہ رکھا کرتا ہوں۔ تو میلاد تو مصطفیٰ نے بھی اپنا منایا، ارے میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے نبوت، اعلان نبوت کے بعد صحابہ کرام کی دعوت کی، اور صحابہ کرام کی دعوت کر کے میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے بکرے ذبح کیے، اور بکرے ذبح کر کر صحابہ کو کھلایا، اور فرمایا، میں اپنے میلاد کے شکرانے میں تمہیں کھلا رہا ہوں، تمہاری ضیافت جو میں نے کیا ہے اپنے میلاد کے شکرانے میں کیا ہے۔ بعض لوگ کہتے ہیں کہ حضور نے اپنا عقیقہ کیا تھا، اپنا عقیقہ کیا تھا، اور آپ جانتے ہو کہ عقیقہ آپ کے جد امجد نے ساتویں دن ہی عقیقہ آپ کا حضرت عبد المطلب نے کر دیا تھا، ساتویں دن آپ کا عقیقہ ہو چکا تھا، آپ نے اپنا عقیقہ ساتویں دن ہو گیا تھا، اور عقیقہ یا تو ساتویں دن مستحب ہے، یا چودھویں دن، یا اکیسویں دن،
उसके बाद उम्र में किसी हिस्से में अल्लामा जलालुद्दीन सूती रहमतुल्लाहि ताला अलैह इस हदीस के बारे में फरमाते हैं कि मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने नबुव्वत के बाद ऐलान नबुव्वत के बाद अपना अकीका नहीं किया था, इसलिए कि अकीका दोबारा नहीं किया जाता, अकीका जिंदगी में एक ही मरतबा किया जाता है। और आपके जद्द अमजद ने अकीका फरमा दिया था और अकीका जिंदगी में कभी नहीं किया और नहीं किया जाता, दोबारा नहीं किया जाता है। तो मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जो बकरे ज़बह करके सहाबा को खिलाया था वो अल्लाह तबारक व ताला ने आपको नबी बनाकर इस दुनिया में महबूस फरमाया, सुल्तानुल अंबिया बनाया, इसलिए आपने उस नेमत की खुशी में आपने दोबारा जो है बकरे ज़बह करके आपने सहाबा को खिलाया, अपनी मीलाद मनाई। लोग कहते हैं, सवालात करते हैं आशिकों को, मोहब्बत करने वालों को, गुलामों को दलील की ज़रूरत नहीं होती, दलील तो अखियार पूछा करते हैं। ज़रूरत इस बात की है कि मेरे आका आए तो नबी के सदक़े में कायनात बनी है, नबी के सदक़े में ज़मीन भी बनी, मका भी बना, मकी भी बना, शजर भी बना, हजर भी बना, लौ भी बना, खरम भी बना, जन्नत भी बना, सारे आसमान बने, सारे सहाबा बने, सारे नबी आए, मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम को अल्लाह ने सबसे अफजल बनाया। इस नेमत के शुक्राने के तौर पर मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने बकरे ज़बह करके अपना मीलाद मनाया है, इसलिए ज़रूरत इस बात की है कि आप मीलाद मुस्तफ़ा के दिन, मीलादुल नबी के दिन आप एहतमाम करें, रोज़ा भी रखें, खाने भी खिलाएं, पकवान का अहतमाम करें, शरई तरीक़े पर ईद मीलादुन्नबी मनाएं, नमाज का अहतमाम करें। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम का अगर जुलूस आप निकाल रहे हैं तो जुलूस में भी सलातो सलाम के नगमे हों, गैर शरई रसूमात न हों और नाते मुस्तफ़ा हो, नबी के कमालात का जिक्र हो, नबी के शफ़तैन का जिक्र हो, नबी के ऐनैन का जिक्र हो, नबी के हुलिये मुबारक का जिक्र हो, नबी के आमद आमद का जिक्र हो, इस अंदाज में शरई तौर पर अगर आप जुलूस निकालते हैं तो ये जुलूस निकालना भी आपके लिए बाइस निजात है। अल्लाह तबारक व ताला की बारगाह में हम दुआ करते हैं कि मौला तबारक व ताला हम सबको नबी करीम अलैहिस्सलाम की मीलाद मनाने की तौफीक रफीक अता फरमाए। वसल्लल्लाहु ताला वसल्लम अला खैर खल्क़िही मुहम्मदी व अला आलिही व सहाबिही अजमईन, वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।